الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ وفی مقام آخر انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ واصحابہ وبارک وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ وفي مقام آخر العلماء ورثة الأنبياء وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، وہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، اور جو وہ منہ سے بولتے قرآن وہ تقریر ہے۔ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، توڑ کر سلسلہ سیاست کے فصوں کو ہم نے اصحاب پیمبر سے محبت کی ہے۔ میں ایک دن ظلم کے چہرے کو آخر نوچ ڈالوں گا،
मैं एक दिन जुल्म के चेहरे को आखिर नोच डालूंगा, मेरे हाथों में जुगनू है, अंधेरा कुछ नहीं कहता। तला तुम खुद ब खुद बेताब रहता है सलामी को, अगर तैराक अच्छा हो तो दरिया कुछ नहीं कहता। इस्लाम के मराकिज़ हैं, सिटी बंद करो इसकी। इस्लाम के मराकिज़ हैं, मदारिस भी मसाजिद भी, यहीं से बनते हैं हर सू मुहद्दिस भी मशाइख भी। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद एजाज़ ज़ी कदर उलमाए कराम, शुअराए कराम, कुर्रा हज़रात, तलबाए कराम, अमायदीन इलाक़ा, मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, आज 21 अक्टूबर सन 2023 को ग़ालिबन तीसरी मरतबा आप हज़रात के इस इलाका वादी सून में, पहले 2 मरतबा उछाली में हाज़री का इत्तेफाक हुआ बरादर मुकर्रम हज़रत मौलाना अताउल्लाह साहब की मेज़बानी में, और आज आपके इस इलाका सिद्दीकाबाद में बरादर मोहतरम जनाब हाफिज़ बशीर साहब की वसातत से और जामिया इस्लामिया के हज़रात की पुरखुलूस दावत पर हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी और आपकी इस हाज़री को अपनी दरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। जो खाना खा के आया हो वो आमीन कह दे। जैसे मुझसे पहले हमारे नौजवान फाजिल स्टेज सेक्रेटरी साहब आप हजरात से मुखातब थे और आपको जगा रहे थे और ये आपको बता रहे थे कि इतना सर्दी नहीं है जितना आप जमे बैठे हैं। तो मेरा भी कुछ तो हमारे पुराने शनासा चेहरे बैठे हैं और बहुत सारे नए भी होंगे जो शायद मेरे ज़ौक़ खिताबत से वाकिफ़ ना हूँ। तो मैं शुरू में कह दिया करता हूँ कि मैं बाज़ौक़ आदमी हूँ और बाज़ौक़ मजमा चाहता हूँ। ज़िंदा दिल इंसान हूँ और ज़िंदा व ताबिंदा मजमा चाहता हूँ। इसलिए मैं कहा करता हूँ कि मैं कोई लंबी चौड़ी तकरीर का आदी नहीं हूँ। कोशिश करता हूँ कम बोलूँ और काम का बोलूँ। मैंने 1985 से 85 से खिताबत के समंदर में कदम रखा था। आज 2023 है, 38 बरस गुजर गए मुझे इस समंदर में तैरते हुए अल्हम्दुलिल्लाह। मगर मैं कहा करता हूँ कि आप मेरी कोई तकरीर ऑडियो वीडियो कैसेट सीडी पाकिस्तान की, अरब की, अजम की, कनाडा की, अफ्रीका की, इंग्लैंड की, यूरोप की, दुनिया भर में अल्लाह मुझे ले गया 20 दफ़ा। अभी भी मैं यूरोप के दौरे से और उम्रा करके वापस पहुँचा हूँ। आप उठाएं सुने। मेरी तकरीर में न तो लतीफ़े होते हैं, न कुछ चुटकुले होते हैं, न कोई हंसाने रुलाने घुमाने और वक्त ज़ाय कराने की बातें होती हैं। मैं एक अलग धुन का ख़तीब हूँ। अपने मौजूए सुखन के समंदर की लहरों पे तैरता हूँ, फिर उस समंदर में गोते खाता हूँ, बड़ी गहराई तक जाता हूँ, हीरे और मोती उठाता हूँ, तुम्हारे दामन में सजाता हूँ, देवबंद का अकीदा बताता हूँ। लेकिन करता उस वक़्त हूँ जब सामने बैठे हुए चेहरों पर भी कोई जवानी का जज्बा अच्छा लग रहा हो। मज़ा तो तब है ना कि दोनों तरफ आग बराबर लगी हुई।
جیسے آپ چاہتے ہیں نا کہ مقرر مائک پر آئے تو ہمیں مزہ آ جائے، تو مقرر بھی چاہتا ہے مجھے ایسا فریش مجمع ملے کہ میری بھی تھکاوٹ اتر جائے۔ اس لیے جو زندہ بیٹھے ہیں وہ زندوں والی ایک دفعہ کہیں سبحان اللہ۔ نہیں، یہ تو بیماری والی ہے، یہ تو چوری والے عاشقوں والی ہے، خون دینے والے عاشق والی کہو سبحان اللہ۔ میں کہا کرتا ہوں کہ مجھے اگر سننا ہو تو پھر آپ کے چہروں پر کوئی تھکاوٹ، کوئی اکتاہٹ، کوئی گھبراہٹ، کوئی مرجھاہٹ، ہچکچاہٹ، کپکپاہٹ، تڑتڑاہٹ نظر نہ آئے، بلکہ اتنا کھل کھلا کر مسکرا کر بیٹھو کہ تمہاری جبینوں پر ستاروں کی جگمگاہٹ نظر آئے۔ بڑی ہی مختصر شارٹ کٹ سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں، بڑا ایک طویل سفر کر کے آپ تک پہنچا ہوں، اور یقین مانیں تقریباً پچھلے 1 مہینے سے مسلسل بیماری میں ہوں، بخار میں ہوں۔ آپ میں بہت سارے علماء اور دوستوں کو پتہ ہوگا کہ کچھ ماہ پہلے میرا نوجوان بیٹا 27 برس کا عالم دین حافظ قرآن، شادی شدہ 3 بچوں کا باپ، اچانک وہ عید الفطر کے تیسرے دن سانپ کے ڈسنے سے فوت ہو گیا۔ تو اس وقت سے لے کر اب تک ایک ذہن پہ ڈپریشن ٹائپ ہے، اور غم اور حزن و ملال ہے، اور پھر اسفار بھی مسلسل جاری ہیں۔ تو چونکہ حافظ بشیر صاحب سے میرے پرانا محبت کا رشتہ ہے، وہ بھی ہمارے پرانے ساتھیوں میں سے ہیں، مولانا طاء اللہ صاحب بھی، اور آپ کے اسٹیج سیکرٹری صاحب بھی، مجھے وہ ذوق اور جھلک نظر آ رہی ہے۔ تو میں نے مناسب سمجھا کہ چلو تھوڑی گفتگو کروں لیکن حاضری ضرور دوں، غیر حاضری نہ ہو، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ جی عباسی صاحب بھی اب دھوکے دینے لگ گئے۔ تو میرے الحمدللہ 38 سالہ خطابت میں دھوکہ یا ٹائم دے کے نہ آنا یا کوئی ایسے غیر شرعی بہانہ بنا لینا، یہ میرے مزاج کا حصہ نہیں ہے۔ میں سٹیج کی ذمہ داری کو ذمہ داری سمجھتا ہوں، اور اس ذمہ داری کو نبھاتا ہوں۔ نہ غریب دیکھتا ہوں، نہ امیر دیکھتا ہوں، نہ چھوٹا علاقہ، نہ بڑا علاقہ، نہ دیہات، نہ شہر۔ جب اللہ نے مجھے اپنے دین کے لیے چنا ہے تو پھر مجھے ہر دروازے تک پہنچنا ہے۔ اور یہی وجہ ہے شاید رات میں باولپور سے آگے حاصل پور سائیڈ پہ رات میرا بیان تھا، وہاں سے رات تقریباً میں 1 بجے فارغ ہو کے نکلا ہوں، ساری رات سفر کیا ہے، صبح 11-12 بجے میں حافظ صاحب کے پاس پہنچ گیا تھا۔ تو وہاں بھی یہی ہر جگہ تبصرے ہوتے ہیں، یہاں بھی مجھے کچھ پرانوں دوستوں نے دیکھا ہوگا تو کہا ہوگا اچھا ابھی تک ویسے ہے۔ تو وہ پوچھتے ہیں کہ عباسی صاحب کیا کھاتے ہو؟ آپ کو تو ہم ماشاءاللہ 30-35 سال سے سن رہے ہیں، آپ تو بالکل اسی طرح جوان ہیں۔ میں نے کہا اس لیے تو لوگ پریشان ہیں۔ ہاں، تو میں نے ان کو جواب دیا، اور وہی جواب اپنے ہم سن اور ہم عصر علماء اور فضلاء اور ان حضرات کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے کہا اللہ کے پیغمبر کی حدیث نہیں ہے، یا اللہ تر و تازہ رکھ اس کے چہرے کو جو میری بات لوگوں تک پہنچائے۔ تو میں جو دن رات اللہ کے نبی کی اور نبی کے صحابہ کی اور اہل بیت کی اور قرآن کی اور حدیث کی اور اکابر کی اور علماء کی اور اسلاف کی باتیں عوام تک منتقل کر رہا ہوں، تو اللہ نے میرے چہرے کو بھی تر و تازہ تو رکھنا ہے نا پیغمبر کے فرمان کے مطابق۔ تو اس لیے جیسے ہم پیغام پہنچا کر تر و تازہ رہتے ہیں، ویسے آپ پیغام سن کر بھی تر و تازہ رہا کریں۔ یہ نہ ہو کہ ہم لمبا سفر کر کے آئیں، ہم تو پھول کی طرح مہک کر آپ کے سامنے آ جائیں، اور آپ یہاں کہاں سے آئیں ایسے تھکے ہوئے ہوں جیسے مدینے سے پیدل آئے۔ ایسے نہیں لگنا چاہیے۔ تو بالکل جس طرح انہوں نے کہا نا ذرا چادریں ہٹائیں، میں بوڑھا آدمی ہوں، آپ کی طرح بزرگ آدمی ہوں، میں نے کون سی چادریں پہنی ہوئی ہے، مجاہد بن کے بیٹھے۔ مجاہدوں کی طرح بیٹھیں، مجاوروں کی طرح نہ بیٹھیں، پتہ چلے کہ ملا کی اذاں اور مجاہد کی اذاں اور۔ اقبال نے پہلے ہی کہہ دیا تھا۔ میرے دوستو پوری توجہ رہے، اس تمہید اور آپ کو نیند سے جگانے کے چند جملوں کے بعد موضوع سخن کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ آپ کے اشتہار پر 2 زیب عنواں ہیں، عظمت قرآن اور سیرت النبی۔ سب کہہ دو صلی اللہ، گونج کے کہہ دو علیہ وسلم۔ مگر میں نے آپ سے کہا کہ میں تو ایک موضوع پہ بولوں تو مجھے 2-3 گھنٹے بھی ناکافی ہوتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ میں دوسرے حضرات کی طرح کھچڑی پکاؤں اور کچھ ادھر سے اور کچھ ادھر سے اور کچھ ادھر سے، اور ٹائم میں ایک ہی عنوان پہ بولتا ہوں، جس عنوان پہ آپ کہیں۔ تو مجھے حکم ہوا ہے کہ میں آج چونکہ دستار بندی ہے
حفاظ کی، جامعہ اسلامیہ کے طلباء کی، تو میں اسی نسبت سے آج اللہ کے قرآن کا ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ میرے دوستو، رب کائنات نے کائنات ارض و سما میں کچھ چیزوں کا انتخاب کیا، منتخب کی، چنی، اور پھر اور چنی ہوئی چیزوں کو اللہ نے گلدستہ بنا کر اس امت کی جھولی میں رکھ دیا۔ ان منتخب شدہ چیزوں میں میں نے جب غور و خوض کیا اور تاریخ کائنات کو پڑھا، تکوین کائنات کو پڑھا، تدوین کائنات کو پڑھا، تصویر کائنات کو دیکھا، تو مجھے رب کا انداز نظر آیا کہ اللہ کو سب سے پہلے چار پسند آتے ہیں، پھر چار میں ایک سردار پسند آتا ہے۔ روئے زمین پر آپ نظر غائر سے غور کریں تو رب کائنات نے کائنات ارض و سما میں مخلوقات تو لاکھوں انواع و اقسام کی پیدا کی، لیکن ان ساری مخلوقات میں اللہ نے چار مخلوقات کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک مخلوق کو اللہ نے انسان کہا، ایک کو اللہ نے ملائک کہا، ایک کو اللہ نے جنات کہا، ایک کو اللہ نے حیوانات کہا۔ پھر ان چار مخلوقات میں اللہ نے انسان کو چن کر ساری کائنات کی مخلوقات کا سردار بنا دیا۔ پھر انسانوں کے بعد اللہ نے ملائک بھی پیدا کر دیے۔ ملائک بھی دنیا میں بہت اربوں اور خربوں کی تعداد میں تھے، لیکن اللہ نے ان میں بھی چار کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو جناب جبریل امین کہا، ایک کو جناب میکائیل کہا، ایک کو جناب اسرائیل کہا، ایک کو جناب اسرافیل کہا۔ پھر ان چار فرشتوں میں اللہ نے جناب جبریل امین کو چن کر سارے فرشتوں کا سردار بنا دیا۔ پھر فرشتوں کے بعد کائنات کے رب نے جب انسانیت میں مخلوق کو، انسان کو پیدا کیا تو انسانوں میں بھی طبقات تو بہت تھے، لیکن اللہ نے ان سارے طبقات میں چار طبقوں کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک طبقے کو قرآن نے من النبیین کہا، ایک طبقے کو قرآن نے من الصدیقین کہا، ایک طبقے کو قرآن نے من الشہداء کہا، ایک طبقے کو قرآن نے من الصالحین کہا۔ پھر ان چار طبقوں میں اللہ نے انبیاء کے طبقے کو چن کر ساری کائنات کے طبقوں کا سردار بنا دیا۔ پھر کائنات کے رب نے جب دنیا کو پیدا کیا تو دنیا میں دن اور رات اور مہینے بھی پیدا کیے۔ دن تو سال کے بہت تھے، پر اللہ نے ان میں بھی چار دنوں کو چن کر پورے سال کے دنوں سے نمایاں کر دیا۔ ایک دن کو اللہ نے یوم جمعہ کہا، ایک دن کو اللہ نے یوم الفطر کہا، ایک دن کو اللہ نے یوم الضحیٰ کہا، ایک دن کو اللہ نے یوم عرفہ کہا۔ پھر ان چار دنوں میں اللہ نے عرفہ کے دن کو چن کر پورے سال کے دنوں کا سردار بنا دیا۔ یہ گلے کو چاٹ رہا ہے، تھوڑا سا اس کو لو کریں۔ پھر اللہ نے دنوں کے بعد راتیں بھی پیدا کر دی۔ راتیں بھی سال کی بہت تھی، لیکن اللہ نے ان میں بھی چار راتوں کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک رات کو اللہ نے شب قدر کہا، ایک رات کو اللہ نے شب جائزہ کہا، ایک رات کو اللہ نے شب عرفہ کہا، ایک رات کو اللہ نے شب برات کہا۔ پھر ان چار راتوں میں اللہ نے شب قدر کو چن کر سارے سال کی راتوں کا سردار بنا دیا۔ پھر دن اور راتوں کے بعد اللہ نے مہینے بھی پیدا کر دیے۔ مہینے بھی سال کے 12 تھے، لیکن اللہ نے ان میں بھی پھر 4 مہینوں کو چن کر پورے سال کے مہینوں میں نمایاں کر دیا۔ ایک مہینے کو اللہ نے محرم الحرام کہا، ایک کو اللہ نے رجب المرجب کہا، ایک کو اللہ نے شعبان المعظم کہا، ایک کو اللہ نے رمضان المبارک کہا۔ پھر ان 4 مہینوں میں اللہ نے رمضان کو چن کر سارے مہینوں کا سردار بنا دیا۔ پھر دن اور رات اور مہینوں کے بعد کائنات کے رب نے روئے زمین پر اپنے گھر بھی بنائے، اور اللہ کے گھر تو ہر بستی کوچہ و بازار میں تھے، لیکن کائنات کے رب نے ان اپنے گھروں میں بھی 4 گھروں کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک گھر کو اللہ نے بیت اللہ کہا، ایک گھر کو اللہ نے بیت المقدس کہا، ایک گھر کو اللہ نے مسجد نبوی کہا، ایک گھر کو اللہ نے مسجد قباء کہا۔ پھر ان 4 گھروں میں اللہ نے بیت اللہ کو چن کر
اپنے سارے گھروں کا سردار بنا دیا۔ پھر اسی طرح کائنات کے رب نے روئے زمین پر امام بھی بڑے بڑے پیدا کر دیے۔ امام تو ہزاروں کی تعداد میں آئے، لیکن اللہ نے ان میں بھی 4 امام ائمہ اربعہ کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو امام اعظم ابو حنیفہ کہا، ایک کو امام مالک کہا، ایک کو امام شافعی کہا، ایک کو احمد ابن حنبل کہا۔ پھر ان 4 اماموں میں اللہ نے تیرے اور میرے امام اعظم ابو حنیفہ کو چن کر سارے اماموں کا سردار بنا دیا۔ اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں، کائنات کے رب نے اپنے پیغمبر کو بیٹیاں بھی عطا کی، تو وہ بیٹیاں بھی 4 عطا کی۔ ایک کو جناب فاطمہ الزہرا کہا، ایک کو جناب رقیہ کہا، ایک کو جناب ام کلثوم کہا، ایک کو جناب زینب کہا۔ تو ان نبی کی 4 بیٹیوں میں اللہ نے نبی کی لاڈلی بیٹی خاتون جنت حسنین کی اماں جناب فاطمہ الزہرا کو چن کر نبی کی بیٹیوں کا سردار بنا دیا۔ اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں کہ کائنات کے رب نے روئے زمین پر نبی کی امت میں سے بھی نبی کے صحابہ کی جماعت کو چنا۔ پھر نبی کے صحابہ کی جماعت میں بھی اللہ نے 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو جناب ابو بکر صدیق اکبر کہا، ایک کو عمر فاروق اعظم کہا، ایک کو عثمان ذی النورین کہا، ایک کو جناب علی حیدر کرار کہا۔ تو پھر ان 4 صحابہ میں بھی اللہ نے ابو بکر کو چن کر نبی کے سارے صحابہ کا سردار بنا دیا۔ بالکل اسی طرح کائنات کے رب نے روئے زمین پر کتابیں بھی بہت نازل کی، 115 123 مختلف تعداد روایات میں ہے، لیکن رب نے ان ساری کتابوں میں بھی 4 کتابوں کو چن کر روئے زمین پہ نمایاں کر دیا۔ ایک کو قرآن مجید کہا، ایک کو انجیل کہا، ایک کو زبور کہا، ایک کو تورات کہا۔ پھر ان 4 کتابوں میں قرآن کو چن کر ساری کتابوں کا سردار بنا دیا۔ وادی اسکیسر والوں، خوشاب والوں اور وادی سون والوں، صدیق آباد اور کفری کے علاقے کے دوستوں، ذرا توجہ تو کرنا کہ کائنات کے رب نے روئے زمین پر جتنی چیزوں کو چنا، وہ ساری چنی ہوئی چیزیں گلدستہ بنا کر تیری اور میری جھولی میں رکھ دی۔ کعبے کو چنا، ہمیں دے دیا۔ رمضان کو چنا، ہمیں دے دیا۔ عرفہ کو چنا، ہمیں دے دیا۔ یوم الفطر کو چنا، ہمیں دے دیا۔ یوم الضحیٰ کو چنا، ہمیں دے دیا۔ شب قدر کو چنا، ہمیں عطا کر دی۔ اور قرآن کو چنا، ہمیں عطا کر دیا۔ کعبے کو چنا، ہمیں عطا کر دیا۔ محمد کو چنا، ہمیں عطا کر دیا۔ ابو بکر کو چنا تو اس کی چوکی داری بھی اللہ نے ہمیں عطا کر دی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، شان قرآن مجید، شان محمد مصطفیٰ، شان صحابہ۔ میرے خیال میں مجھے آپ تھکے ہوئے لگتے ہیں، آگے پیچھے والے دونوں، تو میں کیوں خام خواہ آپ سے اپنی انرجی ضائع کروں؟ آپ کی تھکاوٹ کو دیکھتے ہوئے جلدی جلدی دعا نہ کرا دیں؟ ہاں کرا دیں دعا؟ دوستو بزرگو قریب قریب ہو جاؤ، بلاؤں کسی کو کہا کہ دعا کرا دے، تو پھر ذرا مجاہد کی طرح نعرہ لگاؤ، نہ پتہ چلے مجاہدوں کا مجمع بیٹھا ہے۔ نعرہ تکبیر، محمد مصطفیٰ، صحابہ، علماء دیوبند، قائد اسلام حضرت مولانا یحییٰ عباسی صاحب۔ میرے نعرے نہیں، اللہ رسول کے نعرے، صحابہ اہل بیت کے نعرے، ان کابر علماء کے نعرے۔ میں تو ان کی جوتوں کی خاک ہوں، میں تو ان کا نوکر چاکر ورکر کارکن خادم رضاکار ہوں۔ ہاں میں کہا کرتا ہوں، مجھے زندہ باد مرد آباد کے نعروں کی پرواہ نہیں ہے، نہ آج تک پرواہ کی ہے۔ اور پڑھے لکھے کسی مولوی سے پوچھنا، میرا تو نام ہی یحییٰ ہے، یحییٰ کا معنی ہی زندہ باد ہے، اس لیے میں زندہ باد مرد آباد کے چکروں سے بہت آگے نکل گیا ہوں۔ اس لیے نعرہ اللہ رسول صاحب اہل بیت کا، مگر جب لگایا کرو نا پتہ چلے کہ بدر کی یاد تازہ ہو جائے، پتہ چلے چوری والے مجنون نہیں بیٹھے، خون دینے والے عاشق بیٹھے ہیں۔ ہاں ملا اور مجاہد کا فرق رکھا کرو، پوری توجہ رکھیں۔ میں اس تمہید کے بعد اب موضوع سخن پہ آنا چاہتا ہوں، آپ کی پوری توجہ چاہوں گا کہ آؤ میں تمہیں آج قرآن کا تعارف اپنے ذوق سے کرانا چاہتا ہوں کہ کائنات کے رب نے اس قرآن مقدس کا تعارف سورہ بقرہ کے شروع میں، پوری توجہ چاہوں گا، سورہ بقرہ کے شروع میں اللہ نے بڑا جامع معنی انداز میں کرایا۔ صرف 3 حرف بولے، 3 حرف بولے اور 2 جملے کہے، 3 حرف اور 2 جملے کہہ کر سمندر کو مٹھی میں بند کر دیا۔
समेटो तो मुट्ठी, खोलो तो समंदर। 3 हरफ 2 जुमले। हरफ कौन से? फरमाया अलिफ लाम मीम। जुमले कौन से? ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। 2 जुमले कहकर कुरान का ऐसा जामे माने वसी तारुफ करा दिया कि इन 2 जुमलों के बाद कुरान पे एक हर्फ का भी शक शुबा या कोई एतराज और सवाल और जवाब की गुंजाइश ही नहीं रहती। ये कुरान की फसाहत और बलागत है। 2 जुमलों में और 3 हरफों में। 3 हरफ 2, सारे बोलो 2 जुमले। आओ अब मैं बात को शुरू करने चला हूं। अलिफ लाम मीम। अल्लामा इकबाल के शिकवा जवाब शिकवा की तरस पर रब्बे कौनैन की दरबार में दस्ते सवाल दराज करते हैं, अल्लाह आपने ये जो कुरान का जिक्र करने से पहले, ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीह से पहले ये जो अलिफ लाम मीम ये 3 हर्फ कहे, हरूफ मुक़त्तआत, अल्लाह इनका वजह क्या है, इनका माना क्या है, इनका मतलब वजाहत तफसीर तशरीह ट्रांसलेशन मफहूम खुलासा क्या है? तो आम तौर पर तो जवाब मिलता है वल्लाहु आलम, अल्लाह जानता है कि इन हरूफ मुक़त्तआत का माना मतलब वजाहत तफसीर व तशरीह क्या है। लेकिन कुछ अहले दिल, अहले ज़ौक़, अहले उमुक़, अहले डीप, हाँ गहराई और बसीरत और बसारत में डूबे हुए लोगों ने अपनी विजदानी कैफियत का इजहार करते हुए लिखा है कि देखने में तो ये 3 हरफ हैं लेकिन हकीकत में ये 3 कस्में हैं। अलिफ भी कस्मिया है, लाम भी कस्मिया है, मीम भी कस्मिया है। क्या माना? कायनात के रब ने कहा अलिफ मुझे अपनी उलूहियत की कसम, लाम मुझे जिब्रील की सदाकत की कसम, मीम मुझे मोहम्मद की अजमत की कसम। जैसे मैं सच्चा वैसे ये किताब सच्ची, जैसे जिब्रील सच्चा वैसे ये किताब सच्ची, जैसे मोहम्मद सच्चा वैसे ये किताब सच्ची, जैसे हम में शक नहीं वैसे इसमें भी शक नहीं, जैसे मैं शक से पाक वैसे ये भी शक से पाक। जो हम में शक करे वो भी हमारा नहीं, जो इस किताब में शक करे वो भी हमारा नहीं। नारे तकबीर, ताजदार खत्म नबुव्वत, शान मोहम्मद मुस्तफा, अज़मत कुरान। अलिफ लाम मीम। अलिफ मुझे अपनी उलूहियत की कसम, लाम मुझे जिब्रील की सदाकत की कसम, मीम मुझे मोहम्मद की अजमत की कसम। मैंने फिर सवाल कर दिया इकबाल के शिकवा जवाब शिकवा की तरस पर, अल्लाह आपने ये 3 कस्में क्यों उठाई? हमने कस्में तौरात में, इंजील में, ज़बूर में, कुरान में और भी जगह पे बहुत सारी कस्में देखी, लेकिन वो कस्में और हैं, ये कस्में और हैं। वहाँ कहीं ज़मीन की कसम, कहीं ज़मान की कसम, कहीं मकीन की कसम, कहीं मकान की कसम, कहीं सूरज की कसम, कहीं चांद की कसम, कहीं शहर की कसम, कहीं गलियों की कसम, कहीं ज़माने की कसम, कहीं वक्त की कसम, कहीं चेहरे की कसम, कहीं जुल्फ़ों की कसम। लेकिन यहाँ पर वो कस्में नहीं बल्कि अपनी कसम, जिब्रील की कसम, मोहम्मद की कसम। अल्लाह ये 3 कस्में वादी केसर वालों मेरे जुमलों पे तवज्जो रखना। अल्लाह ये 3 कस्में क्यों उठाई? फरमाया इसलिए कि अगर कोई 14वीं सदी का मुर्तद, कोई 14वीं सदी का मुर्तद, कोई 14वीं सदी का मुनाफिक, कोई 14वीं सदी का बेईमान, कोई 14वीं सदी का मुसल्ली, कोई 14वीं सदी का खटमल, कोई 14वीं सदी का चूड़ा, कोई 14वीं सदी का मरासी, कोई 14वीं सदी का सिंधी, अगर तुम्हें यह कहे कि ये कुरान आया तो अली के लिए था, जिब्रील भूल कर मोहम्मद के पास ले गया, तो रब ने कहा मैंने इन कस्मों में इशारा कर दिया कि अलिफ ये कुरान भेजने वाला मैं, लाम ये कुरान लेके आने वाला जिब्रील, मीम ये कुरान भेजा ही मैंने मोहम्मद के लिए था। नारे तकबीर, नारे तकबीर, ताजदार खत्म नबुव्वत, अज़मत कुरान। ताकि कोई खटमल तुम्हें गुमराह न कर सके कि कुरान आया तो किसी और के लिए था, जिब्रील भूल के ले गया मोहम्मद के पास। अल्लाह ने कहा नहीं, मैंने अलिफ लाम मीम इसी में इशारा कर दिया है। अलिफ भेजने वाला मैं हूँ, लाम लाने वाला जिब्रील है, मीम जिसके लिए आया है वो मोहम्मद है। कह दो सल्लल्लाहु, बुलंद आवाज से सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम। बात को आगे बढ़ाने चला हूँ। कायनात के रब ने जब 3 कस्में उठाई और 3 कस्में उठाने के बाद रब्बे कायनात ने ऐलान क्या किया, फरमाया ज़ालिकल किताबो ला रैब फी, के 3 कसमों के बाद कि मुझे अपनी कसम, जिब्रील की कसम, मोहम्मद की कसम, ये किताब सच्ची है, ला रैब, बेऐब, शक व शुबा, वहम व गुमान, तरद्दुद और रायबा, शैब व मिर्या से पाक, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। जैसे मुझ में शक नहीं वैसे इस किताब में शक नहीं, जैसे जिब्रील में शक नहीं वैसे इस किताब में शक नहीं, जैसे मोहम्मद में शक नहीं वैसे इस किताब में शक नहीं। जो हम में शक करे वो भी मुसलमान नहीं, जो इस किताब में शक करे वो भी मुसलमान नहीं। रब ने अकीदा ही वाज़े कर दिया शुरू कुरान के शुरू में, और फिर जुमला फरमाया ज़ालिकल किताब ला रैब फी। आओ अगले जुमले पे चलता हूं कि ये किताब सच्ची है, ला रैब है, बेऐब है। मैंने फिर सवाल कर दिया, अल्लाह आपने ज़ालिकल किताब क्यों कहा? चाहिए तो ये था यहां ज़ालिकल कुरान ला रैब फी होता कि ये कुरान ला रैब है। क्यों कि मैंने तो कुरान में जहां जहां कुरान का जिक्र पढ़ा मुझे अक्सर लफ्ज़ कुरान नजर आया, यासीन वल कुरान अल हकीम अर्रहमान अल्लमल कुरान बल हुवा कुरान मजीद इन्ना हाज़ल कुरान शहरु रमज़ान लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान बल हुवा कुरान मजीदुन फ़ी लौहिम महफ़ूज़। अल्लाह हर जगह लफ्ज़ कुरान था, लेकिन यहाँ पर आपने लफ्ज़ कुरान की बजाय ज़ालिकल किताब कहा। अल्लाह कुरान क्यों नहीं कहा? तो मुझे जवाब शिकवा मिलता है नबी के सहाबा के दीवानों मतवालों। एक अपने ज़ौक़ के समंदर की गहराई का जुमला तुम्हारी नजर करने चला हूं कि कायनात के रब ने कहा अगर मैं ज़ालिकल कुरान कहता तो 14वीं सदी का मुसल्ली, 14वीं सदी का मुनाफिक, 14वीं सदी का जिंदी तुम्हें धोखा देता और वो कहता कि रब ने कुरान को सच्चा कहा। ये कुरान नहीं, ये तो सहाबा की लिखी हुई किताब है। कुरान तो वो जो गारों में छुपा पड़ा है, कुरान तो वो जिसके 40 पारे हैं, कुरान तो वो जिसके 10 पारे बकरी खा गई। ये कुरान नहीं, ये सहाबा की लिखी हुई आम किताब है। तो रब ने कहा मैं उसके दजल को, उसके फरेब को, उसके धोखे को, उसकी मुनाफकत को, उसके ज़ंदका को, उसके इर्तिदाद को, उसके कुफ्र को मैं 1400 साल पहले जानता था। मैंने इसलिए ज़ालिकल कुरान नहीं कहा ताकि तुम्हें धोखा न दे, मैंने ज़ालिकल किताब कहा कि ईमान वालों इस चूरे के धोखे में न आना। यही किताब सच्ची है जो तेरे हाथों में है। नारे तकबीर, नारे तकबीर। ताज व तख्त खत्म नबूवत, शान सहाबा, अज़मत सहाबा, अज़मत कुरान। नारे तकबीर। ज़ालिकल किताब ला रैब फी। उलमा बैठे हैं, ज़ालिका इसमें इशारा है। फरमाया ये किताब सच्ची है जो तू पढ़ रहा है, ताकि कोई काला खटमल तुम्हें धोखा न दे सके, कोई जिंदीक मुर्तद तुम्हें धोखा न दे सके कि अल्लाह ने तो ज़ालिकल कुरान ला रैब फी कहा। तो कुरान को तो हम भी मानते हैं, वो तो जब इमाम आएगा लाएगा तो हम मानेंगे ना। अभी तो गार में छुपा पड़ा है। अल्लाह ने कहा नहीं, मैं तेरे दजल को 1400 साल पहले जानता था, मैंने इसलिए हर जगह कुरान कहा, यहाँ किताब कहा। मैंने कुरान नहीं कहा ताकि तो उम्मत को धोखा न दे सके। अल्लाह ने कहा ज़ालिकल किताब, ये किताब सच्ची है जो तू पढ़ रहा है। अगला जुमला फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये किताब मुत्तकीन की हिदायत का समंदर है, राह मंज़िल है, मुत्तकीन की हिदायत का समंदर है। जो भी आता है गोता खाता है, पाक हो जाता है। इस जुमले में भी बड़ा खूबसूरत अल्लाह ने इशारा किया। पूरी तवज्जो रखना, आले ज़ौक़ की नज़र, पुराने दोस्तों की नज़र। एक और जुमला करने चला हूँ, यहाँ भी अल्लाह ने बड़ा बारीक और दकीक इशारा किया। हुदल लिल मुत्तकीन, फरमाया घबराना नहीं, अगर कोई काफिर मेरी इस किताब को ना माने परेशान नहीं होना, ये मैंने उनके लिए भेजी नहीं है, ये तो भेजी मुत्तकीन के लिए है। हुदल लिल मुत्तकीन, हुदल लिल नास नहीं, हुदल लिल मुत्तकीन। कुरान के तारुफ में अल्लाह ने हुदल लिल मुत्तकीन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, हुदल लिल नास नहीं कहा, क्योंकि नास में वो खन्नास भी शामिल हो जाते हैं ना। हाँ, अल्लाह ने कहा हुदल लिल मुत्तकीन। अगर कोई काफिर, कोई मुनाफिक, कोई मुर्तद, कोई जिंदीक, कोई काला, कोई खटमल, कोई चूड़ा, कोई मुसल्ली, कोई मरासी, कोई कुजच्चा, कोई कोतरा, कोई कोझा, अगर मेरी इस किताब को ना माने परेशान नहीं होना, ये उनके लिए है ही नहीं, ये तो है ही मुत्तकीन के लिए। हुदल लिल मुत्तकीन, फरमाया ये किताब
मुत्तकीन की हिदायत का समंदर है, राह रवे मंजिल है। हाँ आओ, मैंने फिर सवाल कर दिया आगे। अब यहाँ तक 2 जुमलों में अल्लाह ने कुरान का तारुफ कराया। बड़ा मुख्तसर बात को समेटने चला हूँ। यहाँ 2 जुमलों में अल्लाह ने कुरान का तारुफ कराया। आगे उलमा बैठे, मौलाना ताल्ला साहब माशाल्लाह बाकायदा दर्स कुरान देते हैं। अल्लाह इनकी मेहनत को दवाम बख्शे और सलामत रखे और हर शर से अल्लाह हिफाजत फरमाए। बड़ी मेहनत कर रहे हैं इलाके में तमाम उलमा, अल्हम्दुलिल्लाह दिल खुश होता है आपके पूरे इन इलाकों में आकर। ये अभी झाटला कॉन्फ्रेंस का ऐलान हो रहा था, वो भी बेचारे 2-3 महीने से मेरे पीछे लगे रहे कि जी हमें झाटला के लिए रात का वक्त चाहिए। लेकिन अफसोस कि मैं 9 नवंबर पहले से दे चुका था, दिन भी रात भी, डीजी खान और राजनपुर उन इलाकों में। तो मुझे चकवाल मरकज़ से भी बार फ़ोन आते रहे, मैं नहीं दे सका। काफ़ी अरसे से वो बेचारे कोशिश में हैं कि वो मरकज़ी कॉन्फ्रेंस है, कभी आप टाइम दें, लेकिन इंशाअल्लाह कभी ना कभी ज़रूर आऊँगा मैं इंशाअल्लाह। तो ये इस पूरे इलाके में माशाअल्लाह हज़रत काजी साहब की मेहनतें हैं, इन उलमा की मेहनतें हैं, एक उन मेहनत का असर नज़र आता है। हाँ तो उलमा ने ये मेहनत की है। तो आप हजरात को के सामने ये जो कुरान के मदारिस है ना, तो मैं बात को आगे बढ़ाकर फिर मैं ज़रा मदरसे की बात पे आना चाहता हूँ कि रब कायनात ने 2 जुमले कहकर, कितने जुमले? 2 जुमले कहकर अल्लाह ने कुरान का तारुफ स्टॉप कर दिया, 2 जुमलों में मुकम्मल कर दिया। और जुमले ऐसे जामे माने, ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, ऐसे जामे माने के 2 समंदर बहा दिए। आगे तफसीर कुरान बिल कुरान है, फिर कुरान का जिक्र खत्म, आगे हुदल लिल मुत्तकीन के बाद मुत्तकीन का जिक्र शुरू हो गया है। फिर मुत्तकीन की निशानियां बताना शुरू कर दी। हाँ फिर आगे मुत्तकीन का रिजल्ट बता दिया, उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम उलाइकुल मुफलिहून। फिर आगे मुनाफिकीन का जिक्र, काफिरीन का जिक्र, मुशरिकीन का जिक्र, मुर्तदीन का जिक्र, जन्नत का जिक्र, जहन्नम का जिक्र, हुकूक का जिक्र, आदाब का जिक्र, इबादत का जिक्र, मामलात का जिक्र, मईशत का जिक्र, माशरत का जिक्र, तिजारत का जिक्र, माँ बाप के हुकूक का जिक्र, बीवी बच्चों का जिक्र, वरासत का जिक्र, जन्नत का, जहन्नम का, अंबिया का, तारीख का, सहाबा का, अहले बैत का, पैगम्बर के ससुराल का, दामादों का, जमात का, हिजरत का, मेराज का, शफात का, मुख्तलिफ अज़कार हैं। लेकिन कुरान का जिक्र अल्लाह ने इन 2 जुमलों में करा के आगे टॉपिक ही चेंज कर दिया। हाँ 2 जुमलों के बाद जब अल्लाह ने आगे मौजू को चेंज कर दिया, मुत्तकीन की निशानियां बताना शुरू कर दी, मैंने फिर सवाल कर दिया, अल्लाह आपने तो 2 जुमलों में इस कुरान का तारुफ करा दिया, लेकिन मेरा दिल अभी भरा नहीं, मैं अभी सैर नहीं हुआ, मुझे इस किताब का मजीद तारुफ चाहिए। अल्लाह इस किताब का नाम क्या है, अल्लाह इस किताब का काम क्या है, अल्लाह इस किताब का शान क्या है, अल्लाह इस किताब का मकाम क्या है, अल्लाह इस किताब का एहतराम क्या है, अल्लाह इस किताब से दोस्ती करें तो उसका अंजाम क्या है, अल्लाह इस किताब को पढ़े तो उस पर इनाम क्या है, अल्लाह इस किताब का हमारे लिए पैगाम क्या है, अल्लाह इस किताब की हिफाजत का इंतजाम क्या है। तो मुझे कायनात के रब की तरफ से जवाब शिकवा मिलता है कि अगर तुम्हें इन सारे सवालों का जवाब चाहिए तो फिर मुझसे क्यों पूछते हो? जरा वुजू करो, मेरी किताब को उठाओ, इसे खोलो, इसे पढ़ो, इसे छुओ, इसे चूमो, इसे खोलो, इससे बातें करो, सवालों जवाब करो। तुम कायनात अर्ज़ो समा का जो भी सवाल करोगे, तुम्हारे हर सवाल का जवाब मेरी किताब देती जाएगी। आओ फिर वादी असूल वालों, आओ फिर खुशाबर केसर वालों, आओ फिर सिद्दीकाबाद और कुफरी के इलाके के दोस्तों, मैं तुम्हें कुरान के समंदर की तरफ लेके चलना चाहता हूँ। मैंने कुरान के दरवाजे पर दस्तक दी और मैंने कुरान से पूछा कि कुरान तो मुझे अपना तारुफ तो करा। कुरान ने कहा पूछ, क्या पूछना चाहता है? मैंने कुरान से पूछा, कुरान तू अपना नाम तो बता। तो कुरान कहता है मेरा नाम पूछते हो, यासीन वल कुरान अल हकीम, मेरा नाम कुरान, मैं हिकमत का बहता हुआ दरिया हूँ। और रहमान अल्लाह कुरान, मेरा नाम कुरान, मैं इल्म का बहता हुआ समंदर हूँ। मैंने कहा है किताब तू ये बता तेरा काम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा काम पूछते हो हुदल लिल मुत्तकीन, मेरा काम ये है मैं मुत्तकीन की हिदायत का समंदर बन के आई हूँ। जो भी आता है रोता खाता है, पाक हो जाता है। मैंने कहा है किताब तू ये बता तेरा दुनिया के लिए मैसेज और पैगाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा पैगाम पूछते हो, जाओ कायनात को बता दो इन्ना हाज़ल कुरान याती लिल्लती ही अक़वम, नहीं वो किताबे हुदा, नहीं वो किताबे शिफा, नहीं वो किताबे अज़मत जो मुझे सीने से लगाता है, मैं उसे अंधेरों से उठाकर ओजे सुरैया की बुलंदियों पे चढ़ा देती हूँ। ए किताब तू ये बता तेरा असली मकाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा मकाम पूछते हो, बल हुआ कुरान मजीदुन फी लौह महफूज, मेरा मकाम ये है मैं लौह महफूज पर नक्श खड़ी हूँ। ए किताब तू ये बता, तो किताब तू ये बता कि तेरी हिफाजत का इंतजाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरी हिफाजत का इंतजाम पूछते हो, इन्ना नहनु
नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, जिस रब ने मुझे उतारा क़यामत की सुबह तक मेरी हिफाजत भी खुद करेगा। एक किताब तू ये बता, अगर तुझे पढ़े तो उसमें, अगर तुझसे दोस्ती करे तो उसका अंजाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरी दोस्ती का अंजाम पूछते हो, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़लिहून। जो मुझसे दोस्ती करता है मैं उसकी दुनिया भी बना देती हूँ, मैं उसकी उक़बा भी बना देती हूँ। एक किताब तू ये बता, तेरे आने का वक़्त और तेरे आने का मकाम क्या है, तेरे आने वाले महीने का शान क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, मैं उस महीने में आया जो सारे महीनों का सरदार महीनों। एक किताब तू ये बता, तू जिस रात में आई उस रात का मकाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। मैं उस रात में आई हूँ जो एक रात 1000 महीनों से भी ज्यादा बेहतर। अब दुआ का हक बनता है। जिसको 15 मिनट बाद नारा लगाना पड़े और वो भी थक जाए तो हमारा क्या हाल होता होगा। हाँ, पूरी तवज्जो रहे, बात को वाइंड अप करने चला हूं। ए किताब तू ये बता कि तेरी हिफाजत का इंतजाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, जिस रब ने मुझे उतारा क़यामत तक मेरी हिफाजत भी खुद करेगा। मैंने अगला सवाल कर दिया, पूरी तवज्जो रखना, बहुत ही शॉर्टकट करने चला हूँ। मैंने अगला सवाल कर दिया, ए किताब तू ये बता, ए किताब पूरी तवज्जो मेरी तरफ, या शेख इधर देख, पूरी तवज्जो मेरी तरफ। हाँ, मैंने एक और सवाल कर दिया, ए किताब तू ये बता कि तेरा एहतराम क्या है? जो जिंदा बैठा हो वो कहे सुभान अल्लाह। ए किताब तू ये बता कि तेरा एहतराम क्या है? तो भी वो खूबसूरत जवाब देती है, मेरा एहतराम पूछते हो, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, खबरदार मुझे कोई पलीत, चूड़ा, मुसल्ली, मरासी, नशाई, भंगई, चरसी, काला, खटमल, बेईमान मुझे हाथ ना लगाए। मुझे अगर उठाना हो पहले पाक होके आना, फिर मुझे उठाना। मैंने फिर अगला सवाल कर दिया, ये तो था आवाम के लिए, एक अगला सवाल है पीछे वाले हजरात के लिए। मैंने पूछा, ए किताब तो ये बता तेरा एहतराम क्या है? तो उसने जवाब दिया, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, मेरा एहतराम ये है कि मुझे कोई पलीत, चूड़ा, चरसी, भंगी, हफीनी, हाँ हीरोइनची, को मुर्तद, को जिंदगी, को बेईमान, को काला, को खटमल, को मरासी, हाँ को मुसल्ली, को चूड़ा मुझे हाथ ना लगाए। मुझे अगर उठाना हो पहले पाक हो के आना, फिर मुझे उठाना। मैंने फिर एक और सवाल कर दिया, किताब ये तो तेरा एहतराम हो गया, मुझे ये बता तेरा इकराम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है। दोस्तों बुजुर्गों बैठे ना इकराम वाले, मुझे नजर आ रहे हैं माशाल्लाह, मेरा बेटा भी इकराम वाला है, दोस्तों बुजुर्गों वाला है, 2 साल लगा चुका है माशाल्लाह जमात में, अभी और पिछले हफ्ते चिल्ले से वापस आया है। हाँ, इसलिए मैं उनके भी बड़े ज्यादा करीब हूँ। तो मैंने एक और सवाल कर दिया, ए किताब तू ये बता तेरा इकराम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा इकराम पूछते हो, इज़ा कुरिअल कुरान फस्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून, मेरा इकराम ये है जब इमाम मुझे फातिहा में पढ़ रहा हो ना, फिर चुप करके मुझे सुना करो, पीछे अपनी ना शुरू कर दिया करो। ए किताब तू ये बता कि तेरा इकराम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा इकराम पूछते हो, इज़ा कुरिअल कुरान फस्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून, जब मुझे पढ़ा जाए फिर चुप करके मुझे सुना करो, अपनी ना पीछे शुरू कर दिया करो। हाँ, तो मैंने एक और सवाल कर दिया, ए किताब तू ये बता कि अगर तुझे पढ़े तो उस पर इनाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, तू मेरे पढ़ने का इनाम ढूंढ रहा है, मैं तो किताब सवाब हूँ, मुझे तो खाली देखो सवाब, मुझे छुओ सवाब, मुझे चूमो सवाब, मुझे खोलो सवाब, मुझे पढ़ो सवाब, मुझे पढ़ाओ सवाब, मुझे सुनो सवाब, मुझे सुनाओ सवाब, मेरे पढ़ने वाली महफिल में जाके बैठ जाओ सवाब। मेरे पढ़ने वाले बच्चे के सर पर हाथ रख दो सवाब, मेरे पढ़े हुए आलिम से जाकर अदब से हाथ मिला लो सवाब। मैं तो किताबें सवाब हूँ, लेकिन फिर भी अगर तुम मेरे पढ़ने का सवाब पूछना चाहते हो, मेरा 1 हरफ पढ़ो, बगैर वुजू के पढ़ो, मैं 1 हरफ के बदले में 10 नेकियां दिलवाती हूँ, 10 गुनाह माफ कराती हूँ, 10 दर्जे बुलंद कराती हूँ। मुझे वुजू करके हाथों में उठाकर आंखों से देख कर पढ़ो, मैं 1 हरफ के बदले में 25 नेकियां दिलवाती हूँ, 25 गुनाह माफ कराती हूँ, 25 दर्जे बुलंद कराती हूँ। मुझे नफल नमाज में पढ़ो, मैं 1 हरफ के बदले में 50 नेकियां दिलवाती हूँ, 50 गुनाह माफ कराती हूँ, 50 दर्जे बुलंद कराती हूँ। मुझे फर्ज नमाज में पढ़ो, मैं 1 हरफ के बदले
بدلے میں 100 نیکیاں دلواتی ہوں، 100 گناہ معاف کراتی ہوں، 100 درجے بلند کراتی ہوں۔ اگر مجھے رمضان کے مہینے میں پڑھو، میں 1 حرف کے بدلے میں 7000 نیکیاں دلواتی ہوں، 7000 گناہ معاف کراتی ہوں، 7000 درجے بلند کراتی ہوں۔ مجھے اللہ کے گھر کعبے میں بیٹھ کر پڑھو، میں 1 حرف کے بدلے میں 1,00,000 نیکیاں دلواتی ہوں، 1,00,000 گناہ معاف کراتی ہوں، 1,00,000 درجے بلند کراتی ہوں۔ اگر تم مجھے کعبے میں بیٹھ کر رمضان کے مہینے میں پڑھو، میں 1 حرف کے بدلے میں 70,00,000 نیکیاں دلواتی ہوں، 70,00,000 گناہ معاف کراتی ہوں، 70,00,000 درجے بلند کراتی ہوں۔ مجھے دیکھ کر پڑھو، ناظرہ خوں کھلواتی ہوں، مجھے یاد کر لو، ماں باپ سمیت جنت کے تاج پہنواتی ہوں۔ مجھے اچھی آواز سے پڑھو، قاری قرآن کا لقب دلواتی ہوں۔ میرا معنی اور مطلب سمجھو، عالم دین کی دستار بندھواتی ہوں۔ میری گہرائی میں اتر جاؤ، مفسر قرآن کا تاج پہنواتی ہوں۔ اگر مجھ پہ عمل کر لو، جہنم سے آزاد کر کے جنت کا مالک بناتی ہوں۔ نعرہ تکبیر، شان محمد مصطفیٰ، شان صحابہ و اہل بیت، عظمت قرآن، شان علماء دیوبند۔ آج بچوں نے اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے۔ میں کروڑوں مبارکباد دینا چاہتا ہوں ان بچوں کے والدین کو، کروڑوں مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اور مجمع میں بیٹھنے والے میرے مسلمان بھائیوں، تمہیں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تو نصیب والے ہیں جن کے بچے ہیں، ماں باپ نصیب والے ہیں کہ اللہ نے ان کے بچوں کو اپنے قرآن کے لیے چن لیا ہے۔ یہ منتخب شدہ ہیں، تیرے میرے بس کا روگ نہیں، منتخب شدہ ہیں۔ اللہ نے ان کو چن لیا ہے، اور ان علماء کی محنت سے، جامعہ اسلامیہ کی محنت سے، ایسے کئی ہزاروں لاکھوں مدارس کی محنت سے یہ جو تمہیں بچے حافظ بنا کے دیتے ہیں نا، جب تم بھیجتے ہو نا 7 سال کا بچہ، 6 سال کا، 8 سال کا، جس کو ناک صاف کرنی بھی نہیں آتی، ہاں، اور وہ 2 4 سال 5 سال محنت کر کے تمہیں صرف حافظ بنا کے واپس نہیں کرتے، رب کعبہ کی قسم تمہاری جنت کا ضامن بنا کے واپس کرتے ہیں۔ ان علماء کا مرہون منت رہا کرو، ان علماء پہ تانا زنی مت کیا کرو، ان علماء کے عیب تلاش کرنے کے لیے دوربینیاں نہ لگایا کرو، ان علماء کی کمزوریاں اور ان کی سستیاں اور کاہلیاں تلاش کرنے کے لیے 10 نمبر کا چشمہ نہ لگایا کرو۔ اپنا سارا زہد، تقوی، عبادت، ولایت ضائع کر دیتے ہو کسی عالم کی نفرت اپنے دل میں رکھ کر، یا کسی عالم کا بغض اپنے دل میں رکھ کر، یا کسی عالم کی عیب جوئی کر کے، یا کسی عالم کے عیب تلاش کرنے کے لیے دوربینیاں لگا کے جب دیکھتے ہو نا باریک بینی سے کہ مولوی صاحب کی کوئی بات تو ملے تاکہ ہم تماشا بنائیں، ہاں، گل چھڑیاں اڑائیں۔ علامہ ذہبی نے ایک بڑا خوبصورت واقعہ لکھا ہے۔ امام احمد بن حنبل کے دور میں ایک ڈاکو تھا، ایسا ڈاکو کہ جو روئے زمین کا چنا ہوا ڈاکو تھا، جس سے دنیا تنگ تھی، کوئی رات اس کی خالی نہیں تھی کہ وہ ڈاکہ نہ مارے۔ اچانک ڈاکو فوت ہو گیا۔ علامہ ذہبی لکھتے ہیں ایک بندے کو خواب میں اس ڈاکو کی ملاقات ہوئی، تو اس بندے نے پوچھا، سنا بھائی کیا بنا تیرا؟ تو گیا ہوگا سیدھا جہنم میں۔ کہتا نہیں یار، بچ گیا۔ کہہ دو اللہ، اللہ تو اللہ ہے، کل یوم ہوا فی شان، اس کا ہر اگلے لمحے میں موڈ بدلتا ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ جو چاہے تو قطروں کو سمندر کر دے، وہ جو چاہے تو یتیموں کو پیمبر کر دے۔ دل شکستہ کو جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے۔ دل شکستہ وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے، اس کے جود و سخا کے کیا کہنے، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے۔ تو اس ڈاکو نے کہا یار بچ گیا ہوں، پوری توجہ رکھنا، یار بچ گیا ہوں۔ اس نے کہا کیسے؟ تو بچ گیا تو پھر جاتا ہی کوئی نہیں جہنم میں، کیسے بچ گیا؟ سن کے حیران ہو جاؤ گے، تو کیسے بچ گیا؟ ڈیلی ڈاکہ مارنے والا ظالم، چور، ڈاکو، بے نمازی، اور تو کہتے میں بچ گیا؟ کہتے یار میں اللہ پہ حیران ہوں، اللہ پہ حیران ہوں۔ اس نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا اللہ نے صرف ایک چھوٹی سی بات پہ مجھے بخش دیا۔ وہ تو بخشش کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ اسے مولویوں سے بھی کہتا ہوں، سارا قوم کو ڈرا کے نہ رکھا کرو، یہ ڈر کا بزنس چل رہا ہے آج کل دنیا میں۔
پیر بھی ڈرا کے لوٹ لیتا ہے، مولوی بھی ڈرا کے لوٹ لیتا ہے، ڈاکٹر بھی ڈرا کے لوٹ لیتا ہے، حکیم بھی ڈرا کے لوٹ لیتا ہے ہیں، اور لیبارٹری ٹیسٹ والا بھی ڈرا کے لوٹ لیتا ہے، 2-3 ٹیسٹ ایکسٹرا کرا لیتا ہے، پیکج بنا دیتا ہے۔ تو ڈر کا بزنس چل رہا ہے پوری دنیا میں۔ اللہ سے ڈرایا نہ کرو، ان کو اللہ کی محبت سکھایا کرو۔ ایک عام سی مثال دے دوں، بچوں کے لیے ایک فارمولہ ہے۔ آپ جاؤ نا ذرا یورپ میں، کینیڈا میں، امریکہ میں، بڑے بگ سکولز میں جو انٹرنیشنل لیول کے ہیں، ان کی تھیوری، ان کا کنسیپٹ، رولز کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی باپ کو چاہیے کہ وہ بچے کو اپنے سے خوف زدہ کر کے نہ رکھے، ڈرا کے نہ رکھے اسے خوف زدہ اور ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ اور مارنا، اور یہ وہ جی بچہ باغی ہو جاتا ہے، اس کا ذہن مسلوب ہو جاتا ہے، مغلوب ہو جاتا ہے، کن ذہن ہو جاتا ہے، اس کی صلاحیتیں ماند پڑ جاتی ہیں۔ ان کے رولز کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں بچے کے ساتھ محبت کا ایسا رشتہ مانو کہ بچہ تمہاری ہر بات مانے۔ محبت کا ایسا رشتہ بناؤ بیٹے کے ساتھ کہ وہ تمہاری ہر بات مانے۔ یہ ڈرا کے، خوف زدہ کر کے، مار پٹائی کر کے بچے کو اپنا نہ بناؤ۔ اللہ سے بھی ڈرایا نہ کرو ان کو، اللہ کی محبت سکھایا کرو ان کو۔ یہ ڈر کے اللہ کا کہنا نہ مانے، یہ اللہ کی محبت میں اللہ کا کہنا مانے۔ پھر دیکھو کام کیسے بنتا ہے۔ تو اس نے کہا میں اللہ پہ حیران ہوں، اللہ نے ایک چھوٹی سی بات پہ مجھے معاف کر دیا۔ اس نے کہا کون سی بات؟ اس نے کہا یار ایک دن نا میں کہیں پہ جا رہا تھا تو میں نے کوئی چیز کھائی، میرے ہاتھ ذرا کوئی وہ گندے ہو گئے تھے وہ چیزوں کو ہاتھ لگانے میں، تو میں نہر پہ بیٹھ گیا کہ میں ہاتھ دھوں۔ جب میں ہاتھ دھونے کے لیے نہر میں بیٹھا اور ابھی ہاتھ میں نے اندر کیے نہیں تھے، سوچ رہا تھا کہ نہر میں ہاتھ ڈال کے میں ہاتھ دھوؤں، کلی کروں اور ناک صاف کروں، تو میں نے دیکھا تھوڑا سا آگے امام احمد ابن حنبل بیٹھ کر اسی نہر پر وضو کر رہے تھے۔ تو مجھے شرم آ گئی کہ میں یہاں ہاتھ دھوؤں اپنے گندے چور ڈاکو ہو کر، اور میں کلی کروں اور ناک صاف کروں، اور یہی پانی بہہ کے آگے امام حنبل کے پاس جائے اور احمد ابن حنبل پھر اسی پانی سے وضو کرے۔ کہتے ہیں مجھے شرم آ گئی، میں اٹھ گیا کہ امام احمد ابن حنبل وضو کر لیں، یہ چلے جائے، میں بعد میں ہاتھ دھوؤں گا تاکہ میرے ہاتھوں والا گندا پانی اس کے ہاتھوں کو ٹچ نہ رہے۔ اللہ نے کہا تیری یہی ادا مجھے اتنی پسند آئی، تو نے میرے عالم کا احترام کیا، جا میں تیرا احترام کرتا ہوں۔ اس لیے ان علماء کو معمولی نہ سمجھا کرو۔ یہ مدرسے والا گوریا نشین جس کو عام ملا سمجھتے ہو نا، یہ بڑی قیمتی چیز ہے۔ امام غزالی نے یا علوم فی الدین میں لکھا ہے، باب فضائل علم میں لکھا ہے کہ قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے جبریل جی رب جلیل جاؤ ندا دو، آواز دو، منادی کرو، این العلماء، این الحفاظ، این الائمہ، این المؤذنون۔ علماء کہاں ہیں؟ حافظ کہاں ہیں؟ قاری کہاں ہیں؟ امام کہاں ہیں؟ مؤذن کہاں ہیں؟ جبریل آواز دیں گے، سارے اکٹھے ہوں گے۔ جبریل کہیں گے اللہ جمع ہو گئے، کیا کرنا ہے؟ اب قیامت کا منظر تو آپ کو پتہ ہے، روز سنتے ہو، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ۔ جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، ایسے منظر میں بٹھا دو یار بچے کو، کوئی ایک بھی عقل مند آدمی نہیں ہے۔ اب اس ہولناک منظر میں جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، اللہ فرمائیں گے جبریل ان مولویوں کو بلا، مسجد کے اماموں کو بلا، مؤذنوں کو بلا، ساری دنیا کو عرق میں غرق رہنے دے، ان کو موتیوں کے ممبروں پہ میری رحمت کے سائے میں بٹھا دے۔ اس لیے مولویوں سے سڑا نہ کرو، یہاں بھی کرسی ان کے پاس ہے، وہاں بھی ان کے پاس ہوگی۔ تو یہ مدارس، یہ دین کے مراکز، یہ تمہارے بچوں کو صرف حافظ بنا کے نہیں دے رہے، یہ تمہاری جنت کا ضامن بنا کے دے رہے ہیں۔ ان مدارس کا تعاون کیا کرو، اور اپنے بچوں، تعاون کی کئی صورتیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ پیسہ دو، آپ گندم دو، آپ فصل دو، آپ عشر دو، آپ زکوٰۃ دو، آپ صدقہ خیرات دو، لیکن ایک تعاون یہ بھی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو قرآن کے لیے وقف کرو، اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ، حافظ اور عالم بناؤ۔ یہ وقت کی بڑی اشد ضرورت ہے۔ دین سے دوری اور الحاد اتنا پھیل رہا ہے جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ آج آپ نے دیکھا نہیں کہ امت مسلمہ کتنا لاچار ہے۔ فلسطین میں دیکھو جو ظلم و ستم اسرائیل کا یہودی مسلمانوں پر، ان کے معصوم شیرخوار بچوں پہ ڈھا رہا ہے، دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ پھر بھی جب بھی دہشت گرد کہیں گے مسلمان کو کہیں گے۔ ان حرامیوں کو کوئی دہشت گرد نہیں کہتا جنہوں نے کہیں پہ ایٹم بم برسائے، کہیں پہ قتل کیے، غارت کیے، لاکھوں نہیں ملینز اور بلینز تک یہ لوگ چلے گئے قتل و غارت میں، مگر ان پہ کبھی دہشت گردی کا کوئی فتویٰ نہیں لگائے گا۔ مسلمان سے کوئی ایک آدھا واقعہ بھی ہو جائے فوراً کہہ دیں گے ہاں دیکھا ٹیررسٹ ہے، یہ دہشت گرد ہیں، یہ تو انتہا پسند ہے، یہ تو فسادی ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں آؤ اپنے بچوں کو ان مدارس میں بھیجو، ان کو عالم اور حافظ بناؤ۔ اپنے گھروں میں دین کو اگر زندہ رکھنا ہے تو پھر پہلے تو ہر بچے کو، نہیں تو کم از کم اپنے بچوں میں ایک ایک بچہ تو قرآن کے لیے وقف کر دو۔
کرو گے؟ سارے کہتے ہو؟ اور جب ہر گھر میں ایک حافظ عالم پیدا ہو گیا تو رب محمد کی قسم پورے ملک میں انقلاب آ سکتا ہے۔ آج بھی میں تیبی سے نعمت کر دیتا ہوں طور پر کہوں گا کہ جب فلسطین کے مسلمانوں پر یہودیوں نے ظلم کیا تو ان کے خلاف، یہودیوں کے خلاف سب سے توانا آواز ایک عالم دین کی اٹھی، تیرے اور میرے قائد جمعیت بطل حریت امام اسلامی انقلاب مولانا فضل الرحمان نے اسرائیل کے یہودیوں کو للکار کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا کہ یہودیوں اگر تم نے یہ ظلم و ستم بند نہ کیا تو پاکستان کا بچہ بچہ سر پہ کفن باندھ کر تمہارے مقابلے میں میدان جہاد میں اترے گا۔ بتاؤ وادی سون والوں، صدیق آباد والوں، اگر قائد جمعیت نے آواز دی اور یہود و نصارہ کے خلاف جہاد کرنا پڑا تو ساتھ دو گے؟ کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کھڑے ہو کر یہ تو پیما کرو کہ اگر حکومت نے، اداروں نے، افواج پاکستان نے، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان نے اگر اس ملک کے دفاع کے لیے، امت کے دفاع کے لیے، مذہب کے دفاع کے لیے یہودیت نصرانیت کے خلاف ہمیں آواز دی تو انشاءاللہ ہم سروں پر کفن باندھ کر نکلیں گے اور یہودیت کو نیست و نابود کر کے چھوڑیں گے۔ گونج کے کہو انشاءاللہ، دونوں ہاتھ لہرا کر کہو انشاءاللہ۔ اور صرف یہ جذبہ لے کر نہیں جانا، آپ کو پتا ہے، کھڑے رہیں ایک منٹ، قائد جمعیت نے ایک اعلان کیا ہے کہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ تعاون کے لیے انہوں نے مالی اپیل کی ہے، اور حماس کے نمائندے کو انہوں نے اسلام آباد اپنی پشاور مفتی محمود کانفرنس میں بھی بلایا۔ اب بھی مولانا نے ہمیں حکم دیا ہے پوری جماعت کو پاکستان میں کہ ہر تحصیل 5 لاکھ روپے کا فنڈ جمع کر کے قائد جمعیت تک پہنچائیں اور وہ فلسطین کے سفیر تک پہنچائیں گے۔ انشاءاللہ ہمارے جمعیت کے ساتھی آپ کے ساتھ رابطہ کریں گے، انہوں نے کیمپ لگائے ہوئے ہیں، مزید بھی لگائیں گے۔ میں تمام دوستوں سے کہوں گا جب بھی آپ کو موقع ملے کیمپ پر، یا ان جمعیت کے مولانا عطا اللہ صاحب تحصیل کے امیر ہیں، ان سے مل کر آپ ان کے ساتھ فلسطین کے بھائیوں کے ساتھ تعاون کریں تاکہ آپ کا یہ تعاون فلسطین کے ان مظلوموں تک پہنچے۔ کریں گے؟ کہہ دو انشاءاللہ کریں گے۔ آخر میں وہی کہتا ہوں کہ وسعت دل ہے بہت، وسعت سارا کم ہے، وسعت دل ہے بہت، وسعت سارا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے۔ اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے۔ اور آخر میں ان یہود و نصارہ تک ایک شعر کے ذریعے پیغام پہنچایا کرتا ہوں کہ جاؤ جا کے میرے تاباں سے کہہ دو، جاؤ جا کے میرے تاباں سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھیں، میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں۔ دعا ہے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بیٹھ جائیں سارے، تمام حضرات تشریف رکھیں، دستار بندی ہو ابھی دستار بندی ہو۔